अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 4TV पर आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मास फारूकी और पेश खिदमत खबरनामा। आइए नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप पेश करते हैं 3 और 4 BHK के आला रिहाइश फ्लैट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पर वाक़े, जैसे माविन 1 बंजारा हिल्स रोड नंबर 12, माविन गार्डन टावर सालारजंग कॉलोनी टोली चौकी, माविन हाइट्स मल्लेपल्ली, माविन जमजम लिबर्टी टोली चौकी शेखपेट मेन रोड, माविन डिजायर मुरादनगर मेहदीपट्टनम, माविन फेमस रेसिडेंसी 7 टोम्स रोड टोली चौकी, माविन पर्ल और माविन एवेन्यू सूर्यनगर कॉलोनी टोली चौकी, माविन महाराजा रेसिडेंसी फतेह दरवाजा, माविन आशियाना मल्लेपल्ली, माविन क्लासिक मासब टैंक। बेहतरीन फैसिलिटीज, आला कंस्ट्रक्शन और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की ज़ामिन है। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप बिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट शेखपेट रोड टोली चौकी हैदराबाद। अपनी जिंदगी के खुशगवार लम्हों को सजाएं एक ही कोहिनूर बैंक्वेट हॉल के साथ। मंगनी, शादी, वलीमा, बर्थडे पार्टीज, एनिवर्सरी जैसे दिगर तकरीबात के लिए फुल्ली एयर कंडीशन में दूल्हा और दुल्हन के लिए सेपरेट हॉल, 700 लोगों तक की बेहतरीन गुंजाइश, क्वालिफाइड ट्रेन्ड मैनेजमेंट, एक्सपीरियंस एंड डेडिकेटेड स्टाफ, वसी और सिक्योर पार्किंग, लेडीज और जेंट्स के लिए 2 लिफ्ट्स की सहूलत आपके बजट के मुताबिक। बुकिंग पैकेजेस AK कोहिनूर बैंक्वेट हॉल टोली चौकी हैदराबाद। BRS पार्टी तीसरी बार भी कामयाब होगी, 7 से 8 सीटों का होगा इजाफा। कांग्रेस ने तेलंगाना को बर्बाद कर दिया था, ऐवान असेंबली में वजीर आला का खिताब। मजलिस किसी की बी टीम नहीं है, कमज़ोर और पिछड़े तबकात का हाथ थामने वाली पार्टी है। दीगर रियासतों के मुकाबले तेलंगाना महफूज रियासत। 7000 आइमा और मुअज्जिनीन के मुशाहरे के लिए अकबरुद्दीन अवैसी की कामयाब नुमाइंदगी। RTC मुलाजिमीन को सरकारी खिदमत में किया जम, ऐवान असेंबली में निदाई वोट से बिल मंजूर। मशहूर इनकलाबी व अवामी शायर गदर का देहांत आखिरी दीदार के लिए लाल बहादुर स्टेडियम में रखा गया, पीर को आखिरी रसूमात। अब खबरें तफसील से। वजीर लक्ष्य चंद्रशेखर राव ने कहा कि BRS पार्टी फिर कामयाब होगी और हैट्रिक करेगी। इस बार गुज़िश्ता के मुकाबले 7 से 8 नशिस्तों पर इजाफा कामयाबी हासिल करेगी। रियासत की तश्कील और जामे तरक्की पर मुख्तसर मुबाहिस का जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि तेलंगाना हुसूल की जद्दोजहद 58 साल पुरानी है। इसके हुसूल के दौरान कई बार तौहीन आमेज रिमार्क्स का सामना करना पड़ा। तेलंगाना हासिल करने के बाद इसकी जामे तरक्की की गई। इसके बावजूद इनके खिलाफ नाजेबा रिमार्क्स किए गए हैं। राहुल गांधी के खिलाफ जिस तरह कार्रवाई की गई, इस तरह की कार्रवाई की जा सकती है। उन्होंने कहा कि अवाम फैसला करेंगे कि कौन बाकी रहेगा और कौन चला जाएगा। तेलंगाना को बर्बाद करने वाली पार्टी कांग्रेस है। उन्होंने कहा कि किसी भी रियासत की तरक्की को जांचने का पैमाना फीकस आमदनी होता है। उन्होंने कहा कि BRS पार्टी को वोट का खौफ नहीं है, हम सिर्फ अवाम की बहबूद के लिए काम करते हैं। रियासती आमदनी में इजाफा किया गया है। वजीर आला ने कहा कि बहुत जल्द IR के साथ नई PRC का भी ऐलान किया जाएगा। वजीर आला ने कहा कि सिर्फ बयानात से तरक्की नहीं होती, इसके लिए शदीद मेहनत करना पड़ता है। मजलिस के कायदे मुकन्नना अकबरुद्दीन अवैसी ने कहा कि मुल्क में नफरत की फिजा तेलंगाना में जो मोहब्बत फैला रही है, इससे मुल्क को सबक लेने की ज़रूरत है। रियासत की जामे तरक्की पर मुख्तसर मुबाहिस में हिस्सा लेते हुए उन्होंने कहा कि मुल्क में नफरत का बाजार गर्म है। चलती ट्रेन में दहशत गर्दी से गोली मार दी जाती है, मजहब के नाम पर नाइंसाफी हो रही है। इन हालात में वो फख्र के साथ ये कह रहे हैं कि वो इस रियासत में बिल्कुल महफूज हैं। Honorable Speaker, sir, I take opportunity to participate in the short discussion on the progress achievement of Telangana state in 9 years since its formation.
Sir, at the outset, I would like to congratulate and compliment the Honorable Chief Minister Sahab, Janab K. Chandrasekhar Rao Sahab, for his twin achievements. And I say that the twin achievement, the first, he had singularly fought and achieved the statehood for the backward region of Telangana. And as its Chief Minister, he has been driving force behind its transformation into a progressive state in a short span of 9 years, sir. Sir, before going ahead and talking about the achievements made during this 9 years or almost 10 years, sir, मैं सबसे पहले ये बात कहना चाहूँगा कि रियासत तेलंगाना ने मुख्तलिफ शोबे जात में गैर मामूली तरक्की की है, गैर मामूली कामयाबियाँ हासिल की हैं, और ऐसी कामयाबियाँ जिसको दुनिया तस्लीम कर रही है, कबूल कर रही है, और आवाम उसको महसूस भी कर रही है कि ये कामयाबियाँ और ये तरक्कियाँ हुई हैं इस रियासत में तेलंगाना के तश्कील के बाद। लेकिन मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि सबसे पहली और सबसे बड़ी जिम्मेदारी अगर किसी हुक्मरान की होती है तो वो ये होती है कि वो अपनी आवाम को इस बात का एहसास दिलाए कि वो उसकी हुक्मरानी में महफूज है, सुकून में है, उसकी अमलाक महफूज हैं, उसकी इज्जत महफूज है, उसका घर महफूज है, उसकी माँ और बहन की इस्मत व आबरू महफूज है। और मैं ये कहूँगा कि सारी कामयाबियों में सबसे बड़ी अगर रियासत तेलंगाना की और के चंद्रशेखर राव साहब की अगर कोई कामयाबी है तो वो ये कामयाबी है कि आज रियासत तेलंगाना में चाहे हिंदू हो या मुसलमान हो, सिख हो या ईसाई हो, कोई भी मजहब का मानने वाला हो, या फिर वो भी जो गॉड को, अल्लाह को या भगवान को नहीं मानता हो, तो वो भी अपने आप को इस रियासत में महफूज तस्वुर करता है और अपने इज्जत को महफूज समझता है, अपने घर को महफूज समझता है, अपनी मां बहन की इस्मत व आबरू को महफूज समझता है। यह बात मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि आज हम देख रहे हैं कि हिंदुस्तान को किस तरफ बाज लोग लेकर जा रहे हैं। एक हुक्मरान की जिम्मेदारी होती है कि वो मुल्क व रियासत की तरक्की की फिक्र करे। एक हुक्मरान की जिम्मेदारी होती है कि वो ये कोशिश करे कि बेरोजगारी को दूर करें, बेघर को घर दें, बीमार को इलाज का इंतजाम करवाएं, परेशान हाल की परेशानी को दूर करें। लेकिन अफसोस होता है जब हम देखते हैं और अपनी नजर को जब दौड़ाते हैं हमारे मुल्क की तरफ, तो आज मुल्क के हर हिस्से में आज अगर कोई चीज अगर आगे बढ़ाई जा रही है या प्रमोट किया जा रहा है तो वो क्या है कि बस हिंदू मुसलमान को एक दूसरे के बीच में दीवारों को उठाया जाए और नफरत की बीज को बोया जा रहा है। और आज हम देख रहे हैं कि क्या हाल है मुल्क में, आज क्या हाल है, चलती हुई ट्रेन में गोलियां मार दी जा रही हैं। खुसूर क्या है? तो खुसूर यही है कि चेहरे पे दाढ़ी है, सर पे टोपी है या वो मुसलमान है तो उसको घसीटा जा रहा है, गोलियां मारी जा रही हैं। तो आज मुल्क में क्या हो रहा है? राजस्थान में हम देखते हैं कि क्या हो रहा है। यही हो रहा है कि सिर्फ मजहब के नाम पर नाइंसाफी का शिकार या उसको मारा जा रहा है। आज हम देखते हैं कि बातें तो की जाती हैं कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, लेकिन हिजाब के नाम पे लड़कियों को स्कूल और कॉलेज में जाकर तालीम से महरूम किया जा रहा है। ये मुल्क का हाल है। कहीं अजान के नाम पर नफरत पैदा की जा रही है, तो कहीं बीफ के नाम पर नफरत है, तो कहीं पर आज ये हो चुका है कि घर वापसी के नाम पे मारा जा रहा है, या फिर उनको
किसी न किसी बात पर, अरे ये मुल्क हर किसी का ही उतना ही है, इस मुल्क पे मुसलमान का भी उतना ही हक है जितना एक हिंदू भाई का है। इस मुल्क पर मुसलमान के साथ साथ, हिंदू के साथ साथ सिख का भी वही हक है, ईसाई का भी वही हक है, हर किसी का वही हक है। लेकिन आज मुल्क के हुक्मरान मुल्क की तरक्की की फिक्र नहीं करते, मुल्क की तबाह मईशत की फिक्र नहीं करते, मुल्क की जीडीपी या जीएसडीपी की फिक्र नहीं करते, मुल्क के रुपये के गिरते हुए खदर की कीमत नहीं करते। मुल्क में आज जो अफरा तफरी का माहौल है, खून खराबे का माहौल है, हरियाणा जल रहा है नफरत की आग में, आज मणिपुर जल रहा है नफरत की आग में। तो आज इन सारे चीजों को देखते हुए मुझे आज फख्र होता है कि बहैसियत हिंदुस्तानी मुसलमान मैं यहां खड़ा हूं इस रियासत में और इस रियासत के असेंबली में, तो मुझे फख्र होता है कि आज मैं इस रियासत में अपने आप को महफूज समझता हूं। मैं अपने आप को इस रियासत में बराबर का शहरी अपने आप को तस्वुर करता हूं। इस रियासत में मेरी मां और बहन की इस्मत महफूज है। इस रियासत में हमारे घरों पे बुलडोजर नहीं चलते, आज हमको 2 बेडरूम के घर दिए जाते हैं। आज यही है फर्क मैं कहूंगा कि रियासत तेलंगाना और दूसरी रियासतों में। तो मैं समझता हूं कि इस नफरत की फिजा में जो मोहब्बत तेलंगाना फैला रहा है, इसकी मिसाल सारे हिंदुस्तान को लेनी चाहिए और तेलंगाना के नक्शे कदम पे चलते हुए हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई सबको बराबर का हक देना चाहिए। यह सबसे अहम बात है। और मुझे यह बात यहां पे खड़े होकर यह कहते हुए फख्र महसूस होता है कि 9 साला अचीवमेंट में सबसे बड़ा अगर अचीवमेंट है तो वो ये है कि रियासत में 9 बरस में कोई हिंदू मुस्लिम फिसाद नहीं हुआ, रियासत में कोई हिंदू मुसलमान का झगड़ा नहीं हुआ, रियासत में कोई घर नहीं जले, रियासत में कोई इस्मत या इज्जत नहीं लुटी। आज इसी की मिसाल अगर मैं कहूंगा तो लोग कहेंगे कि अकबर साहब खड़े रहकर तारीफ कर रहे हैं केसीआर साहब की या टीआरएस की हुकूमत की। नहीं, मैं तारीफ इसलिए कर रहा हूं क्योंकि यह हक है और यह बात सही है, इसलिए कह रहा हूं। और अगर कोई मेरी बात से मुत्तफिक नहीं, मेरी बात को कबूल करना नहीं चाहता तो कबूल ना करे, हर एक को आजादी है। लेकिन मैं कहूंगा कि मैं ये जो बात कह रहा हूं, आज से चंद रोज कबल जो हमारा ऑक्शन हुआ रियासत में 100 करोड़ रुपया 1 एकड़ पर जाता है ऑक्शन, तो क्या यह मिसाल नहीं है खुशहाली की? क्या यह मिसाल नहीं है तरक्की की? क्या यह खुशहाली नहीं है कि हमारे शहर में, हमारी रियासत में अमन बाकी है? अगर किसी रियासत, किसी शहर में अमन नहीं, लॉ एंड ऑर्डर नहीं, तो फिर वहां पे तरक्की कैसे आएगी? तो मैं मुबारकबाद देता हूं हमारे चीफ मिनिस्टर साहब को कि आज हम कामयाब हुए, कि आज एक गंगा जमनी तहजीब के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं। और इसके साथ मैं चीफ मिनिस्टर साहब का ममनून हूं, मशकूर हूं, केटीआर साहब का भी शुक्रिया अदा करूंगा कि मैंने असेंबली में 0 आवर में मसला उठाया कि ट्रेन में 3 मुसलमानों को मारा गया, उनमें एक मुसलमान का ताल्लुक शहर हैदराबाद से था, तो उनकी मदद की जाए, हुकूमत की जानिब से उनको नौकरी दी जाए, 2 बेडरूम दिया जाए। तो मेरा मुतालबा नौकरी 2 बेडरूम का था, लेकिन केटीआर साहब ने उठकर नौकरी के मुतालबे को भी कबूल किया, 2 बेडरूम को भी कबूल किया। उसके साथ साथ कहा कि बीआरएस पार्टी के जानिब से हम 2-2 लाख उस मासूम बच्चों को देंगे जो यतीम हो गए। हमने यह बताया हिंदुस्तान को कि कोई नफरत के जरिए इख्तिदार को हासिल करना चाहता है तो हम मोहब्बत के जरिए इख्तिदार को हासिल करना चाहते हैं। कोई बांटना चाहता है तो हम मिलाना चाहते हैं, कोई तोड़ना चाहता है तो हम जोड़ रहे हैं, कोई कमजोर करना चाहता है तो हम मिलाकर उनको मजबूत कर रहे हैं। और यही रियासत की खुशहाली की एक निशानी है। मैं इसके लिए शुक्रिया अदा करता हूं चीफ मिनिस्टर साहब का, चंद्रशेखर राव साहब का, केटीआर साहब का,
کہ آپ نے ان یتیم بچوں کا خیال کیا, اس بیوہ کا خیال کیا, نوکری دی, 2 بیڈروم دیا, 2 لاکھ دیا. مجلس کی جانب سے بھی ہم ان بچوں کو دے رہے ہیں. ہم صرف یہاں کے ریاست کے تعلق رکھنے والے بچوں کو نہیں, بلکہ وہ سارے 3 جتنے بھی 3 لوگ جن کو گولی مار کر مار دیا گیا ٹرین میں, مجلس کی جانب سے ہم ان کے سارے بچوں کو, کسی کو 3 بچے ہیں, کسی کو 4 ہیں, کسی کو 2 ہیں, تو ان سارے بچوں کو 1-1 لاکھ کا مجلس کی جانب سے ہم نے بھی اعلان کیا. ہم بھی ان کی مدد کر رہے ہیں. تو میں یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ آج یہ لوگ ملک کو کہاں لے جا رہے ہیں ہم کو دیکھنا ہے. ہم کو ملک کو بچانا ہے, ملک کے دستور کو بچانا ہے, ملک کے سیکولرزم کو بچانا ہے. آج ہمارا دستور خطرے میں ہے, آج ہمارا ملک خطرے میں ہے ان کی نفرت کی سیاست کی وجہ سے. اس ملک پر ٹوپی پہننے والے کا بھی اتنا ہی حق ہے جتنا ماتھے پہ تلک لگانے والے کا ہے. اس ملک پر چہرے پہ داڑھی پالنے والے کا بھی اتنا حق ہے جتنا ایک پگڑی باندھنے والے سکھ کا ہے. کوئی بھی اس ملک میں دوسرے درجے کا شہری نہیں ہے, لیکن مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہندوستان میں آج مسلمان اپنے آپ کو غیر محفوظ محسوس کر رہا ہے اور مسلمان کو دوسرے درجے کی شہری کی نظر سے دیکھا جا رہا ہے. لیکن ریاست تلنگانہ میں مسلمان محفوظ ہے اور دوسرے درجے کا شہری نہیں ہے. مسلمان برابر کا وہ حق رکھتا ہے جو ریاست تلنگانہ میں ایک ہندو اور دوسرے مذہب سے تعلق رکھنے والا رکھتا ہے. تو اس کے لیے میں مبارکباد دیتا ہوں چیف منسٹر صاحب کو. مجلس کے قائد مقننہ اکبر الدین اویسی نے کہا کہ تلنگانہ حکومت اقلیتوں کے لیے جو کام کر رہی ہے وہ ملک کے لیے ایک مثال ہے. اکبر الدین اویسی نے کہا کہ مجلس نے جو بھی نمائندگی کی ہے اس کو پورا کیا گیا ہے. دیگر ریاستوں کے مقابلے اقلیتوں کا بجٹ 50 لاکھ مسلمانوں کے لیے 2200 کروڑ روپے ہے. مجلس کی نمائندگی پر اسکالرشپس, شادی مبارک, اوورسیز اسکالرشپ, جیو 5859, ائمہ و مؤذنین کے مشاہرے 5000 روپے SC/ST طرز پر مراعات دی جائے. دیگر اسکیمات پر روشنی ڈالتے ہوئے چند مطالبات بھی کیے. 7000 ائمہ و مؤذنین کے درخواستیں زیر التوا ہیں, اس کو منظور کیا جائے. RTF اور MTF کے بقایا جات ادا کریں. 4% تحفظات کی بقا کے لیے سخت جد و جہد کی جائے. پہاڑی شریف کی وقف اراضی پر فروٹ مارکیٹ قائم کرنے کی اجازت دی جائے. سرکاری اداروں میں مسلم نمائندگی دی جائے. وقف بورڈ میں بدعنوانیوں کا خاتمہ ہونا چاہیے. انہوں نے کہا کہ مجلس کی نمائندگی پر لال دروازے کی مندر کے کام کو منظوری دی گئی تھی اور اس کو بھی جلد سے جلد مکمل کیا جائے. ہم سب کے لیے کام کرتے ہیں اور آج تلنگانہ کی کامیابی خود یہ ثبوت ہے کہ مجلس کی کامیابی کی. تلنگانہ حکومت آج کام کر رہی ہے تو ہمارا مکمل تعاون آپ کے ساتھ ہے. مائنورٹیز کی جب میں بات کرتا ہوں تو میں بتانا چاہتا ہوں کرناٹکا اسٹیٹ میں مسلمانوں کی اور مائنورٹیز کی آبادی 90 لاکھ ہے اور مائنورٹی بجٹ 2000 کروڑ سے. مہاراشٹرا 1.40 لاکھ مائنورٹیز کا بجٹ. ہمارے چیف منسٹر صاحب بھی مہاراشٹرا جا رہے ہیں, اپنے پارٹی کو ایکسپینڈ کر رہے ہیں, برابر حق ہے ان کا. اور وہ ایک گروپ جو ناکام ہوا 70 برس سے اور ایک گروپ جو 10 برس سے ناکام ہو رہا ہے, ہم ان کی ناکامی کو آگے بڑھا رہے ہیں. تو ہم ان کے ٹیم ممبر ہو گئے, بی ٹیم ہو گئی. KCR صاحب کو بی ٹیم بولتے, ہمارے کو بی ٹیم بولتے. ارے آپ اپنی کمزوریوں کو, اپنی ناکامیوں کو چھپانے کے لیے ہم کو بی ٹیم بول رہے ہیں. آپ کام کرو نا, کون روکا ہے؟ 70 برس کانگریس کو عوام نے موقع دیا, کیا کسی نے روکا تھا کام کے لیے؟ بھئی نہیں. اب مہاراشٹرا میں دیکھیے 1.40 لاکھ وہاں کا بجٹ مائنورٹیز کا 674 کروڑ 674. پھر سیکولرزم کے علمبردار سیکولرزم کا سرٹیفکیٹ بانٹتے پھرتے ہیں. بی جے پی کی A ٹیم, B ٹیم, C ٹیم کا سرٹیفکیٹ بانٹتے ہیں. کیا کیا انہوں نے وہاں کے مسلمانوں کے لیے؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں. ویسٹ بنگال 2.5 کروڑ مسلم پاپولیشن سر,
बजट 2100, 2.5. उत्तर प्रदेश सर, उत्तर प्रदेश मुस्लिम पॉपुलेशन 4 crores, budget 1782. And now let us come to our state, my state, which I am proud, my chief minister, which I am proud of. Population 50 lakhs, population 50 lakhs Muslims, and the budget 2200 crores. ये है मुसलमानों से मोहब्बत, ये है माइनॉरिटी से मोहब्बत. दिस इज व्हाट आई एम ट्राइंग टू शो. क्या अरे काम ऐसा किया जाता है. सीखो तेलंगाना से, काम कैसे करना है सीखना है तो सीखो केसीआर से. सबको लेके चलना कैसा है सीखो तो केसीआर से, टीआरएस से. आज ये मॉडल है. और सर, व्हेन आई गो फर्दर एड सर, आई वुड लाइक टू ऑल्सो bring to the kind notice, not only to my colleagues sitting here, sir, also to the people of the state of Telangana, in particular the Muslims, sir. The first and foremost request, when myself and Asad Bhai had met Honorable CM Saab after the formation of Telangana, the first thing which we spoke is that we said, sir, the Congress government has kept a cap on scholarship. They are giving scholarship to only those students whose rank are under 10,000. Above 10,000 they are not giving. Immediately Honorable Chief Minister Saab said, no, nothing doing. 10,000 होने दो, 1 लाख का रैंक होने दो, सब मुसलमानों को BC, SC, ST की तरह देना चाहिए. And he passed out the order. The second request we made, and we said कि मुसलमान बच्चियां घरों पे रहती हैं, उनकी शादियां नहीं होती हैं, उनके शादियों के लिए. तो चीफ मिनिस्टर साहब ने कहा कि हाँ, मुझे एहसास है ना सिर्फ मुसलमानों में बल्कि ये हिंदुओं में भी है, एससीज में भी है, एसटीज में भी है, सब में है. मैं एक स्कीम निकालूंगा. और उसके बाद उन्होंने कल्याण लक्ष्मी और शादी मुबारक निकाली. फिर उसके बाद में ऑनरेबल स्पीकर सर, आई वॉज जस्ट गोइंग थ्रू द बजट्स ऑफ ऑल द स्टेट्स, and in fact I went to the budget allocation of the entire India, sir, all the states, sir. I am standing here and I could proudly say that no government is spending 700 crores per annum only on minorities education except for the state of Telangana and the Honorable Chief Minister KCR. Sir, RTF, MTF, overseas scholarship, post-matric scholarship, pre-matric scholarship used to come from Government of India. 9th and 10th it is coming, we are giving that. And I have spoken to the Honorable Chief Minister and brought to his notice that we have issued a GO that Muslim minority students will be treated on par with SCs and STs. When SCs and STs are getting pre-matric scholarship, the Honorable CM Saab has assured me and told me that, Akbar Saab, hum मुसलमान बच्चों को भी SC, STs की तरह उनको भी pre-matric scholarship देंगे. Sir, we are spending 700 crores. And also Timris. Timris, sir, लाखों मुसलमान बच्चे पढ़ रहे हैं. वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने असेंबली में ऐलान किया है कि मज़ीद 7,000 आइम्मा और मुअज़्ज़िनीन के मुशाहरे दिए जाएंगे. इस सिलसिले में पीर के दिन अहकामात जारी करेंगे. रियासती असेंबली में मजलिस के कायद मुकर्ररा के मुतालबात का जवाब देते हुए कहा कि मुसलमानों के ख़बरस्तानों को 125 एकड़ अराजी दी जाएगी. स्कॉलरशिप्स और दीगर मुतालबात पर वो गौर करेंगे. पहाड़ी शरीफ में IT टावर जल्द कायम किया जाएगा. ग्रुप 2 के इम्तिहानात जूं के तूं होंगे. दीगर इम्तिहानात को मुलतवी किया जाएगा. अकबरुद्दीन अवैसी ने कहा कि अक़लियतों को दिए जाने वाले 1 लाख रुपए कर्ज के लिए 500 करोड़ रुपए जारी करें. उन्होंने ओवरसीज स्कॉलरशिप्स RTF, MTF के लिए 200 करोड़ रुपए दिए जाएं. वक्फ बोर्ड को जुडिशल इख्तियारात, ओल्ड सिटी में रजिस्ट्रेशन ऑफिस, बंडलागुड़े में बस डिपो कायम करने और आरोग्यश्री की फीस में इजाफे का भी मुतालबा किया. वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा कि अकबरुद्दीन अवैसी ने जो मुतालबात किए हैं इसका जवाब देते हुए कहा कि रियासत में हर तबके के साथ बराबर इंसाफ होना चाहिए.
दलित बंधु को छोड़कर दीगर प्रोग्रामों में अक़लियतों को बराबर मौका दिया जाएगा। वज़रा की कमेटी के साथ एक इजलास तलब किया जाएगा जिसमें दीगर मसाइल की यकसुई करेंगे। अकबर साहब का दो चार चीज़ें थे, मैं आपको बता रहा हूँ। अकबर जी, जो आपने कहा, आपने जो मुतालिबा किया मौज़न इमाम के वास्ते, मौज़न इमाम को ऑलरेडी 10,000 लोगों को दे रहे हैं। अभी मैंने हमारे सेक्रेटरी भोपाल रेड्डी साहब से मालूम किया तो 7,000 एप्लीकेशन हमारे पास पेंडिंग है। मैं खुशखबरी दे रहा हूँ आपको, कल शाम के अंदर ही उनको ऑर्डर दे रहे पूरे 7,000। कल शाम के अंदर जीवो निकल जाएगा। वो पूरे 7,000 लोगों को भी जैसा अर्चका समाज के लिए हिंदू देवल में किए थे उसी तरह से यहाँ पे भी सभी लोगों को मिलेगा। और जहाँ तक कब्रिस्तान का सवाल है, कुछ मात्रा में आपको म्यूनसिपल मिनिस्टर ने दिलाया है, लेकिन वो बस नहीं हो रहा है। मैंने ऑर्डर दिया है एक 125 एकड़ आपको देने के लिए। बिल्कुल मेडचल मलकाजगिरी ज़िले में कुछ गाँव में, 2-4 गाँव में 125 एकड़ की अराजी मिला और रंगारेड्डी ज़िले में 112 एकड़ का मिला। तो इसमें से एक 125 एकड़ कल शाम तक आपको जीवो मिल जाएगा। मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप कल रेवेन्यू सेक्रेटरी नवीन मित्तल साहब से मिलके जो जगह आप पसंद करते हैं चौतरफ ले लीजिए। किसी जगह 10 एकड़ है, किसी जगह 25 एकड़ है, जहाँ जहाँ लेना है कल आप फाइनल कर दिए तो कल शाम के अंदर ज़मीन अलाट करते हुए वो जीवो भी आपके हाथ आ जाएगा। उस तरीके से वो भी काम खत्म हो जाएगा। और दूसरे 2-4 मसाइल आप जो बोले थे वो बिल्कुल उससे मैं सहमत हूँ। जो स्कॉलरशिप से टाइम पे आना चाहिए और कुछ मात्रा में बजट बढ़ाने के भी जिक्र किया आप 2-4 जगह, मैंने नोट कर लिया है। उस पर बिल्कुल मुकम्मल तौर पर मैं गौर करूँगा, आपको इतला भी दे दूँगा। इतना कहते हुए मैं अपनी बात ख़त्म करता हूँ। दूसरे लोगों में सर SC, BCs और ब्राह्मण्स में साल के 12 महीने एप्लीकेशन खुला रहता है, लेकिन हमारे पास ऐसा नहीं है, वक्त पे रहता है। तो ये भी इशू हम, अगर आप इजाज़त दिए तो हम बैठ के मीटिंग में इसको भी हम देख लेते हैं सर। और ये MTF, RTF का भी है, एडिशनल 200 करोड़ होना है इसमें भी। तो इन सारे मसाइल को अगर आप इजाज़त देते हैं तो हम बैठ सकते हैं। लेकिन एक ज़रूरी जो आपके नज़र लाना चाहता हूँ चीफ मिनिस्टर साहब, वो ये है, स्टेट गवर्नमेंट शुड रिवाइव द स्टेट स्कीम फॉर प्री मैट्रिक स्टेट स्कॉलरशिप फॉर माइनॉरिटी स्टूडेंट्स ऑन पार विद SC, STs एंड BCs सर। क्योंकि अब तक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से आता था तो वही पैसा दिया जाता था, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बंद कर दिया है। लेकिन स्टेट गवर्नमेंट की जानिब से SC, STs और BCs को दिया जा रहा है, माइनॉरिटीज़ को नहीं दिया जा रहा है। तो इसके लिए मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि माइनॉरिटीज़ को भी SC, STs और BCs की तरह अगर दे दिया जाता है तो उनको भी काफ़ी सहूलत होगी। और मैं और एक आपसे को याद दिलाना चाहता हूं कि 2014 में TRS जब थी, उस वक्त आपने इलेक्शन से पहले भी ऐलान किया था और मजलिस भी बार बार ये ऐलान कर रही है, बार बार मुतालबा कर रही है कि जुडिशल पावर्स देने के लिए वक्फ बोर्ड को। तो मैं इसके लिए भी आपसे अपील करूंगा कि इस ताल्लुक से भी अगर आप लीगल डिपार्टमेंट को अगर बोलते हैं तो वो लोग कम से कम एक प्रोसेस को स्टार्ट तो कर सकते हैं कि किस तरीके से जुडिशल पावर्स वक्फ बोर्ड को दिया जा सकता है। फिर मैंने आपसे ये भी दरख्वास्त करूंगा और आपसे ये भी मुतालबा करना चाहता हूं कि हमने पहले भी कहा है कि अपॉइंटमेंट ऑफ प्रोमिनेंट पर्सन्स इन माइनॉरिटी कम्युनिटी इन TS पब्लिक सर्विस कमीशन, इन ऑफिशियल लैंग्वेज कमीशन, information commission, appointment of advocates from minority community as government pleaders, public prosecutor, assistant GPs and assistant PPs के लिए सर। तो ये भी एक आपको ही इसके ऊपर कुछ फैसला लेना पड़ेगा कि कोई किसी को भी डालिए। एक प्रोमिनेंट मुसलमानों को हर जगह पर हायर एजुकेशन का है, उसमें भी हमने मुतालबा किया था। और मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूं कि महमूद भाई जब हमारे रेवेन्यू मिनिस्टर थे उस वक्त से एक पुराना मुतालबा है, ओल्ड सिटी में एक रजिस्ट्रेशन के ऑफिस का, वो वादा भी किया गया था, वो अभी नहीं हुआ है। तो उसके साथ साथ बल्लागुड़े में एक बस डिपो के लिए भी हमने मुतालबा किया है। वक्फ की ज़मीन है, तो वक्फ की ज़मीन में अगर वक्फ बोर्ड से हम NOC ले लेते हैं तो वहाँ पे एक रजिस्ट्रेशन ऑफिस भी आ सकता है, बस डिपो भी आ सकता है और एक बड़ा सबस्टेशन भी वहाँ पे
ہم لا سکتے ہیں. تو میں اور ایک بات میں بار بار ہمارے منسٹر صاحب سے، ہیلتھ منسٹر صاحب سے بھی ریکویسٹ کر رہا ہوں سر کہ یہ آروگیہ شری کے تعلق سے ہے. 2007 میں آروگیہ شری کے ریٹس کو اس وقت طے کیا گیا تھا. 2007 سے لے کر آج تک بھی آروگیہ شری کے ریٹس کو انہینس نہیں کیا گیا. تو اس کے اوپر بھی میں چاہتا ہوں کہ آپ تھوڑا سا توجہ دیں. اور اس کے ساتھ ساتھ آروگیہ شری کے بعض کیسز ہے جو گورنمنٹ ہاسپٹلز میں ہوتے ہیں، ٹیچنگ ہاسپٹلز میں، صرف ٹیچنگ ہاسپٹلز میں اس کی اجازت اگر دے دی جاتی ہے تو ٹیچنگ میٹیریل ہاسپٹلز میں اور زیادہ ہوگا. اور ایک اہم مسئلہ میں پہلے بھی اٹھایا تھا، استقبال کیا تھا آپ نے جب کانٹریکٹ امپلائیز کو ریگولرائز کرنے کا وعدہ کیا اور 11,000 کانٹریکٹ امپلائیز کو قریب آپ نے ریگولرائزیشن کا پروسیس کو سٹارٹ کیا. تو میں نے اس وقت بھی مطالبہ کیا تھا، آج بھی پھر یہ کر رہا ہوں کہ ان 11,000 میں ریزرویشن پالیسی کو ایڈاپٹ کرنا ضروری ہے سر. کیونکہ ہو یہ رہا ہے کہ جب یہ کانٹریکٹ امپلائیز کو لیا گیا تھا تو اس وقت ریزرویشن کے حساب سے ان کو کانٹریکٹ بیسس پہ نہیں لیا گیا، لیکن اب جب ان کو ریگولر کر رہے ہیں تو اس وجہ سے مسلمانوں کا تناسب کافی کم ہوتا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے یہ بھی اعلان کیا کہ پبلک ورکس میں، پبلک ورکس جو الاٹمنٹ ہوتا ہے اس میں بھی ریزرویشن پالیسی کے بنا پر آپ نے ایس سیز کو، ایس ٹیز کو اور بی سیز کو بھی دیا ہے. تو بی سیز کو جو 25% آپ نے دیا ہے اس میں بی سی ای مسلمانوں کو بھی دینے کے لیے میں آپ سے درخواست کروں گا اور امید کروں گا کہ آپ اس کے اوپر بھی کریں گے. اور پھر سے میری آپ سے ایک ریکویسٹ ہے وہ اولڈ پینشن سکیم کے تعلق سے کہ پی آر سی آپ نیا تشکیل دینے کا آپ نے وعدہ کیا ہے. کم از کم یہ اولڈ پینشن سکیم کے میٹر کو ان تک اگر آپ رجوع کریں تو پی آر سی سٹڈی کر کے بعد میں آپ کو رپورٹ دے سکتا ہے. کافی ملازمین اس تعلق سے بار بار ہم سے درخواست کر رہے تھے. اکبر صاحب، میں آپ کو ایک ہی بات کہنا چاہتا ہوں، ہمارے ریاست کے جتنے بھی لوگ ہیں، وہ چاہے ہندو ہے، مسلمان ہے، دلت ہے، بی سی ہے، سرکاری کاموں میں، سرکاری سبسڈائز میں ہر کسی کا سملر درجہ ہونا چاہیے. ایک کو ملتا ہے دوسرے کو نہیں ملتا ہے، وہ ٹھیک بات نہیں ہے. ایک دلت بندھو ایک ایسی اسکیم ہے جو سب سے باٹم لائن میں غریب سے غریب دلت ہے، اس لیے ان کے لیے ایک اسپیشل اسکیم لایا گیا تھا. لیکن باقی معاملات میں آپ سے بالکل سہمت ہوں. جو اسکالرشپ کا آپ نے ذکر کیا اس کا میرا پورا احساس ہے. میں ہریش راؤ جی سے کہتا ہوں ان کے صدارت میں ہوم منسٹر صاحب بھی جائیں گے، میونسپل منسٹر بھی جائیں گے، انہی کے چیمبر میں ان سے معلوم کر لیجئے. آپ کل یا پرسوں بیٹھ لیجئے، یہ سارے مسائل جتنے بھی آپ اٹھائے وہاں ڈرافٹ کیجئے، کیا کیا نکل سکتا ہے اس میں. ہریش راؤ صاحب کو میں کہتا ہوں وہاں چیف سیکرٹری صاحب کو وہ بلا لیجئے، مائنارٹی ویلفیئر سیکرٹری کو بھی بلا لیجئے، مائنارٹی ویلفیئر منسٹر صاحب کو بھی ساتھ لے لیجئے، سو بھی مل کر کے ایک آئیڈیا پہ آ جائیے. دوسری اوورسیز اسکالرشپس ہو، جوڈیشل پاورز ہو، ان سارے چیز اس کمیٹی میں، منتریوں کی کمیٹی میں آپ لائیے. وہاں چیف سیکرٹری صاحبہ بھی رہے گی، دوسرے سیکرٹریز بھی رہیں گے. تو اس کے حساب سے کیا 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 جا سکتا ہے آپ نتیجہ نکالیے. میں اس کو ضرور غور کروں گا. اور ہر شعبہ حیات میں مسلمانوں کی نمائندگی کی بہت ضروری ہے. کچھ جگہ خالی ہے ہمارے پاس، میں آپ کو شاید چٹھی بھی لکھوں گا، آپ کی طرف سے کچھ نام دیجئے. ہمارے محمود بھائی نے بھی کچھ نام پرپوز کیے ہیں. کل ملا کر کے جو کمیٹیاں پینڈنگ ہے، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں ہر شعبہ حیات میں مسلمانوں کا نمائندگی ضرور ہوگی جب تک بہار سرکار رہے گی. اتنا میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں. مجلس کے قائد مقنن اکبر الدین اویسی نے کہا کہ مجلس کسی کی بھی ٹیم نہیں ہے. مجلس ہر کمزور اور پچھڑے عوام کا ہاتھ تھامنے والی جماعت ہے. انہوں نے کانگریس کو نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ 70 برس تک مسلمانوں کے ساتھ ناانصافی کی ذمہ دار کانگریس ہے جس نے 50,000 فسادات کرائے تھے. اکبر الدین اویسی نے کہا کہ ملک کو کمزور کرنے والی پارٹی کی بی ٹیم نہیں ہو سکتی. انہوں نے کہا کہ ملک میں مسلمان کمزور ہیں، اس لیے مجلس مسلمانوں کی بات کرتی ہے. اگر ہندو کمزور ہو جائے تو مجلس ہندو کے حق میں بھی آواز اٹھائے گی. انہوں نے کہا کہ تلنگانہ حکومت مجلس کے تعاون کے ساتھ کام کر رہی ہے تو کانگریس کے سی آر اور مجلس پر بی ٹیم کا لیبل لگا کر اپنی ناکامیوں کو چھپا رہی ہے. تو انصاف کی بات کرنے والوں، تم نے کیا انصاف دیا؟ ارے ہم پہ تنقید کرنے والوں،
ہم کو بی ٹیم کہتے ہو. ارے ہم کسی کی بی ٹیم نہیں ہے, اور بالخصوص ہم اس کی بی ٹیم بن جائیں گے جو ملک کو کمزور کرنا چاہتے ہیں, جو ملک کی سرحد کی حفاظت میں ناکام ہو رہے ہیں, جو ملک کی اکانومی کو تباہ کر رہے ہیں. ہم ان کے ٹیم کے ممبر نہیں ہیں, ہم ممبر ہیں تو مسلمانوں کے. ہم بات کرتے ہیں مسلمانوں کی تو اس لیے کرتے ہیں اسپیکر صاحب کہ سب سے کمزور, سب سے پچھڑا ہوا, سب سے پیچھے, سب سے آخر اگر کوئی ہے تو وہ مسلمان ہے. بھول جائیے تھوڑی دیر کے لیے کہ میرا نام اکبر الدین اویسی, ایک ایم ایل اے کی حیثیت سے, الیکٹڈ ریپریزنٹیٹو کی حیثیت سے میری ذمہ داری کیا ہے؟ جو کمزور ہے اس کا ہاتھ تھاموں. میری ذمہ داری کیا ہے؟ جو پیچھے ہے اس کا ہاتھ تھاموں. میری ذمہ داری کیا ہے؟ جو آخر میں اس کا ہاتھ تھاموں. آخر کو پہلا بناؤں, کمزور کو طاقتور بناؤں, پچھڑے ہوئے کو آگے بڑھاؤں. آج مسلمان پیچھے ہے اس لیے مجلس مسلمان کی بات کر رہی ہے. کل کو اگر کوئی ہندو پیچھے ہو جائے گا, پچھڑ جائے گا, کمزور ہو جائے گا تو اللہ کی قسم مجلس اور اکبر اویسی وہ کمزور ہندو کا ہاتھ پکڑے گا, اس کے لیے آواز بلند کرے گا, اس کی خوشحالی کے لیے آواز بلند کر کے لڑے گا. وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے کہا کہ 60 سال سے کانگریس نے مسلمانوں کو ووٹ بینک کی طرح استعمال کیا ہے. انہوں نے کہا کہ اسدالدین اویسی کو بی ٹیم کہہ رہے ہیں, ان کو بھی بی ٹیم کہہ رہے ہیں. مسلمانوں کے حق کے لیے کام کرنے والے اسدالدین اویسی کو بی ٹیم کہہ رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ کانگریس نے 10 سال میں 925 کروڑ روپے اقلیتوں کے لیے خرچ کیے ہیں. بی آر ایس حکومت نے 12,000 کروڑ روپے خرچ کیے ہیں. اقلیتوں کے لیے اور کام کرنا ہے. انہوں نے کہا کہ 1 لاکھ روپے گرانٹ کی شکل میں قرض زیادہ سے زیادہ دیں, اور کے سی آر نے کھلے عام اعلان کیا ہے کہ بی آر ایس پارٹی سیکولر پارٹی ہے اور مجلس اور بی آر ایس فرینڈلی پارٹی ہے. دونوں مل کر ریاست کی عوام کے فائدے کے لیے کام کریں گے. ایوان اسمبلی میں مانسون سیشن کے آخری دن وقفہ صفر کے دوران مجلس کے قائد مقننہ اکبر الدین اویسی نے کہا کہ نوجوان نسل ڈرگز اور نشیلی چیز کی عادی ہو رہی ہے, جو خطرے کی بات ہے. اس سے پہلے بھی یہ معاملہ اٹھایا گیا تو ڈی جی پی کی جانب سے کارروائی کی گئی تھی. اس کے بعد پھر سے گانجا تیزی سے پھیل رہا ہے. محترم اسپیکر صاحب, میں اس سے پہلے بھی اس مسئلے کو اٹھایا ہوں اور آج پھر سے اٹھا رہا ہوں, اور یہ مسئلہ ہے ہماری نوجوان نسل کو بچانے کا, ہمارے ینگسٹرز کو بچانے کا, کیونکہ ہماری نوجوان نسل ہمارے ملک کا فیوچر ہے. تو میں یہ بات پہ آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ ہمارے شہر میں اور دوسرے چھوٹے چھوٹے جو ٹاؤنز ہیں ہماری ریاست میں, وہاں پہ ڈرگز بہت زیادہ پھیلایا جا رہا ہے. جیسا کہ گانجا ہے اس میں, اور کچھ ڈرگز کے ٹیبلٹس ہیں, اور کئی اسکول کی جگہ پر اس کو تقسیم کیا جا رہا ہے. کاف سرپ ہے, وائٹنر ہے. اور جب میں نے اس سے پہلے اس مسئلے کو اٹھایا تھا تو پولیس نے کارروائی کی. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ وہ کارروائی نہیں کر رہے ہیں, لیکن ان کے کارروائی کرنے کے باوجود بھی ایک جال بچھا کر ہماری نوجوان نسل کو تباہ کرنے کا ایک منصوبہ بند انداز میں یہ کام کیا جا رہا ہے. بالخصوص سکولز کے پاس جتنے بھی پان ڈبے ہیں ان پان ڈباز کو مانیٹر کرنا چاہیے اور ان کو وہاں سے ہٹانا چاہیے. اور کئی سکولز ہیں جہاں پہ جن کے قریب لکر کے شاپس ہیں, وہ لکر کے شاپس کو بھی ہم کو وہاں سے ہٹانا چاہیے, اور آنے والے کل میں کوئی بھی لکر شاپ کو وہاں پر آنے سے روکنا چاہیے. میں پھر سے آپ کی توجہ اس بات پہ دلانا چاہتا ہوں سر کہ گانجا بہت پھیل چکا ہے. چھوٹے چھوٹے ٹیبلٹس ہیں وہ دیے جا رہے ہیں. نوجوان نسل کئی پبز میں بھی ہم کو مانیٹر کرنا پڑے گا کہ وہاں پر بھی کئی لوگ ہیں جو نشے کی عادی بنانا چاہتے ہیں ہماری نوجوان نسل کو, تاکہ ہماری نوجوان نسل کو خراب کر کے ہمارے ملک کے مستقبل کو خراب کیا جائے. تو میں آپ سے ادباً درخواست کروں گا کہ حکومت اس پہ توجہ لے اور یہ ڈرگ جو پھیل رہا ہے
اس کو روکیں اور میڈیکل شاپس کو بھی مانیٹر کریں. یہ بھی کمپلسری ہے کیونکہ وہاں میڈیکل شاپ سے کاف سرپ اور مورفن یا دوسرے دوائیں جو فری چلے جاتے ہیں اس پہ واچ نہیں رہتا ہے, اس کو بھی ڈرگ انسپیکٹرز کے ذریعے مانیٹر کروائیں اور اس کو روکنے کے لیے جو بھی ضروری اقدامات ہیں کریں صاحب. ریاستی وزیر کے ٹی آر نے اس کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ حکومت نے اینٹی نارکوٹک ونگ قائم کیا ہے. یہ صرف ریاست کا مسئلہ نہیں ہے بلکہ ملک بھر میں یہ مسئلہ ہے اور آنے والی نسلوں کو بچانے کی ذمہ داری حکومت پر ہے. حکومت اس کے لیے పాబందే అహద్ హై. గౌరవనీయులు అక్బరుద్దీన్ ఓవైసీ గారు లేవనెత్తిన సమస్య చాలా సున్నితమైంది, డెఫినెట్గా చాలా ప్రాముఖ్యం కలిగింది, చాలా ఇంపార్టెంట్ సబ్జెక్ట్ సార్. గౌరవ ముఖ్యమంత్రి గారు స్వయంగా పోయినసారి శాసనసభలో ఇచ్చిన మాట ప్రకారం हाईएस्ट लेवल में डीजीपी साहब के साथ और सारे अजलाओं के पुलिस अफसरों के साथ सीएम सर ने खुद मीटिंग लिया. एक एंटी नारकोटिक्स डिपार्टमेंट भी स्पेशल बनाया, उसको सीवी आनंद साहब को उसका इंचार्ज भी दिया. काफ़ी काम हुआ है, जैसे आपने कहा काफ़ी काम हुआ है, मैं बिल्कुल सहमत हूँ आपसे. आगे आने वाली पीढ़ियों के लिए, आगे आने वाली नस्लों के लिए जो भी करना चाहिए हमारे तरफ से, क्योंकि बच्चों के स्कूलों के पास अगर पान डब्बा में कुछ गिनौनी हरकत जो अभी अब बताएं, गांजा हो या बाकी जो भी हो, अगर कुछ ऐसा कुछ हो रहा है या वेपिंग हो, जो भी हो रहा है उसको उस पर पाबंदी करना, उसको रोकना हम सबकी जिम्मेदारी है. पूरी तरह से 100% with full force we will act, sir. But the issue is not only confined to our state, sir. It is a pan-India, it is a all over India on the saridi. Anni cities lo undi. It's a truly a sad reflection. As affluence grows, unfortunately, this is one of the byproducts also, sir. But we will act very sternly, very toughly, and the government is committed to ensuring that the society becomes a drug-free society, sir. We are fully committed and I fully agree with my friend. مجلس کے رکن اسمبلی معظم خان نے وظائف کی ویب سائٹ کو دوبارہ شروع کرنے کا مطالبہ کیا. 2 سال سے ویب سائٹ بند ہے, غریب عوام کو کافی پریشانی ہو رہی ہے. شادی مبارک کے چیکس جلد جاری کرنے کا بھی انہوں نے مطالبہ کیا. خاص طور سے جتنے بھی آر ٹی سی ایمپلائیز اور آر ٹی سی ایمپلائیز کے فیملیز ہے اور ان کے پوروں کی طرف سے میں ہمارے جناب کے سی آر صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ ایک بہترین اقدام کرے ہیں. جو برسوں سے آر ٹی سی ایمپلائیز ایک کارپوریشن کے تحت چلتا تھا, اس کو آپ لوگ اپنی گورنمنٹ میں ضبط کر ایک اچھا کام کیے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا. مجلس کے رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے نظام ملٹری کوارٹرز کو باقاعدہ بنانے کا مطالبہ کیا ہے. جیو 118 کے تحت ڈیفنس اراضی کو باقاعدہ بنا جائے, اس سلسلے میں حکومت فیصلہ لے. اسپیکر صاحب, میں آپ کے ذریعے سے حکومت کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ پچھلے کئی سالوں سے جو حلقہ کاروان کے اندر اور حیدرآباد شہر کے اندر ایک 5 مقامات پر جو ڈیفنس نظام ملٹری کوارٹرز کے نام سے جانا جاتا ہے, اور اس کو سابقہ میں 2009 کے درمیان میں ایک جیو آیا تھا جو جیو نمبر 166 اور 264 کے نام سے, اس کے کئی مرتبہ میری جماعت کے صدر محترم جناب نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین صاحب نے کئی مرتبہ نمائندگی کرے, اور حالیہ میں 2019 کے درمیان میں ہمارے چیف سیکرٹری صاحب سے اور منسٹر صاحب سے نمائندگی کرنے کے بعد ایک جیو آیا جو 118, اور وہ حیدرآباد نہیں تلنگانہ کے اندر جہاں پر بھی جو ڈیفنس لینڈ ہے وہاں پر ریگولرائز کرنے کے لیے جو ریلیز ہوا تھا. مگر آج حیدرآباد کے اندر جو 5 مقامات پر ہے وہ آج بھی پینڈنگ ہے, اور یہ تمام تفصیلات میں سابقہ میں پرنسپل سیکرٹری ریونیو کو اور میری جماعت کی جانب سے کلکٹر حیدرآباد سے بھی ملاقات کر بتایا تھا. یہ جو جیو ہے 118 اور اس کو ریگولرائز کرنے کی ضرورت ہے, میں آپ کے ذریعے حکومت کو بتانا چاہوں. تلنگانہ قانون ساز اسمبلی نے آر ٹی سی ملازمین کو سرکاری خدمات میں ضم کرنے کے قانون کی ندائی ووٹوں سے منظوری دے دی ہے. قبل ازیں گورنر ڈاکٹر تمیلی سائی سندرا راجن نے آر ٹی سی ملازمین کو سرکاری خدمات میں ضم کرنے سے متعلق حکومت کے پیش کردہ مسودہ قانون کو اسمبلی میں پیش کرنے کی چند شرائط کے ساتھ منظوری دے دی تھی. اسمبلی میں وزیر مقننہ عمارات و شوارع پرشانت ریڈی نے دیگر بلز کے ساتھ آر ٹی سی ملازمین کو حکومت میں ضم کرنے سے متعلق بلز کو متعارف کروایا. اسمبلی میں مجلس اتحاد المسلمین نے اس بل کی تائید کرتے ہوئے چند مطالبات بھی کیے. مجلس کے محمد معظم خان نے اس بل پر ہوئے مباحث میں حصہ لیا. وزیر ٹرانسپورٹ اجے کمار نے بتایا کہ دور آصف جاہی میں نظام سے ریلوے و ٹرانسپورٹ کے تحت عوامی خدمات کے لیے آر ٹی سی کو شروع کیا گیا تھا. ریاست حیدرآباد
بعد میں متحدہ آندھرا پردیش میں RTC کے موقف کو واضح کرتے ہوئے وزیر ٹرانسپورٹ نے تشکیل تلنگانہ کے بعد RTC کی کارکردگی کو بیان کیا۔ انہوں نے RTC کارپوریشن سے حکومت کا حصہ بنائے جانے کی اہمیت کو واضح کیا اور توقع کی کہ اس سے RTC ملازمین کے ساتھ عوام کو بھی بہتر سہولیات حاصل ہوں گی۔ مباحث میں کانگریس کے علاوہ دیگر ارکان نے بھی حصہ لیا۔ اسپیکر نے ندائی ووٹوں سے اس بل کو منظوری دے دی۔ اسمبلی نے بلدی ترمیمی بل کو بھی منظوری دی۔ بی جے پی کے معطل شدہ رکن اسمبلی ملعون راجہ سنگھ نے انتخابات کے شیڈول کے اعلان سے قبل ہی اپنی شکست کو قبول کر لیا ہے۔ ایوان اسمبلی میں انہوں نے کہا کہ جاریہ اسمبلی کا آخری سیشن ہے، کون دوبارہ آئے گا معلوم نہیں، لیکن وہ ایوان میں دوبارہ نہیں ہوں گے کیونکہ گھر والے اور باہر والے دونوں ایوان میں مجھے نہیں دیکھنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان کے لودھی سماج کے ساتھ انصاف کریں۔ میں سمجھتا ہوں آنے والے چناؤ میں یہاں سے آنے والی ودھان سبھا میں کون یہاں رہے گا کون نہیں رہے گا پتہ نہیں ادھیکشا۔ مجھے وشواس ہے کہ میں نہیں رہوں گا، مجھے وشواس ہے کہ میں نہیں رہوں گا کیونکہ باہر والے بھی اور گھر والے بھی سبھی لوگ چاہتے کہ میں ودھان سبھا میں نہ رہوں۔ اردو اکیڈمی نے ریاست کے 213 اردو اساتذہ کو ان کی نمایاں خدمات پر ایوارڈز پیش کیے۔ اردو مسکن خلوت میں منعقدہ ایک تقریب میں ان اساتذہ کو یہ ایوارڈ دیے گئے۔ یہ ایوارڈ 25,000 روپے نقد، یادگاری تحفہ، شال اور ایک سرٹیفکیٹ پر مبنی ہے۔ سیکریٹری ڈائریکٹر اردو اکیڈمی بی شفیع اللہ کے علاوہ صدر اردو اکیڈمی ایم مجیب، صدر نشین اقلیتی کارپوریشن طارق انصاری، صدر نشین مائنارٹیز فائنانس کارپوریشن امتیاز اسحاق اور دوسرے بھی موجود تھے۔ یہ ایوارڈ سال 2019-20، سال 2020-21 اور سال 2021-22 کے لیے دیے گئے ہیں۔ ہر ضلع سے 5 اساتذہ کا انتخاب کیا گیا ہے۔ اس موقع پر اردو اکیڈمی کے مختلف سرگرمیوں اور اردو زبان کی ترقی کے لیے کیے جا رہے کاموں کو نمایاں کیا گیا۔ جہنما ڈویژن کے علاقے علی باغ میں گزشتہ دنوں کی بارش اور طوفانی ہواؤں کے باعث 3 برقی پولز خم ہو گئے۔ مقامی افراد نے رکن اسمبلی بہادر پورہ محمد معظم خان کو اس کی اطلاع دی، جس پر انہوں نے مقامی رکن بلدیہ مقتدر بابا کو مسائل کی یکسوئی کے لیے کہا۔ مقتدر بابا نے 3 برقی کھمبے اور کیبل ورک کا کام اتوار کے دن پورا کروا دیا۔ مقامی افراد نے رکن پارلیمنٹ بیرسٹر اسدالدین اویسی سے اظہار تشکر کیا ہے۔ تلنگانہ کے مشہور انقلابی اور عوامی شاعر غدر اتوار کے دن چل بسے۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے ان کے دیہانت پر گہرے دکھ کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے اپنے پیام میں کہا کہ تلنگانہ تحریک کے دوران انہوں نے اپنی گیتوں سے عوام کے جذبات ابھارے تھے۔ وزیر اعلیٰ نے ان کے افراد خاندان سے اظہار ہمدردی کی۔ کانگریس پارٹی امور انچارج مانک راؤ ٹھاکرے اور صدر PCC ریونت ریڈی اور دیگر قائدین نے اپولو ہاسپٹل پہنچ کر ان کو خراج پیش کیا۔ پتہ چلا ہے کہ قلب پر حملے کے باعث ان کو ہاسپٹل منتقل کیا گیا تھا۔ جیسے ہی یہ خبر عام ہوئی، تعزیتی پیامات کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ کابینی وزراء، ارکان پارلیمنٹ، ارکان اسمبلی نے ان کو خراج پیش کیا۔ غدر کو آخری دیدار کے لیے لال بہادر اسٹیڈیم میں رکھا جائے گا۔ پیر کو آخری رسومات ادا کی جائیں گی۔ اور آخر میں سرخیاں ایک بار پھر۔ عزیز کنسٹرکشن معاون گروپ پیش کرتے ہیں 3 اور 4 BHK کے اعلیٰ رہائش فلیٹس حیدرآباد کے پرائم لوکیشنز پر واقع، جیسے معاون 1 بنجارہ ہلز روڈ نمبر 12، معاون گارڈن ٹاور سالار جنگ کالونی ٹولی چوکی، معاون ہائٹس ملے پلی، معاون زمزم لبرٹی ٹولی چوکی شیخ پیٹ مین روڈ، معاون ڈیزائر مراد نگر مہدی پٹنم، معاون فیمس ریسیڈنسی 7 ٹومز روڈ ٹولی چوکی، معاون پرل اور معاون ایونیو سوریہ نگر کالونی ٹولی چوکی، معاون مہاراجہ ریسیڈنسی فتح دروازہ، معاون آشیانہ ملے پلی، معاون کلاسک ماسب ٹینک۔ بہترین فیسلٹیز، اعلیٰ کنسٹرکشن اور مکمل تحفظ کی ضامن ہے۔
अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप डिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट शेखपेट रोड टोली चौकी हैदराबाद। अपनी जिंदगी के खुशगवार लम्हों को सजाएं एक ही कोहिनूर बैंक्वेट हॉल के साथ। मंगनी, शादी, वलीमा, बर्थडे पार्टीज, एनिवर्सरी जैसे दिगर तकरीबात के लिए फुल्ली एयर कंडीशन में दूल्हा और दुल्हन के लिए सेपरेट हॉल, 700 लोगों तक की बेहतरीन गुंजाइश, क्वालिफाइड ट्रेन्ड मैनेजमेंट, एक्सपीरियंस एंड डेडिकेटेड स्टाफ, वसी और सिक्योर पार्किंग, लेडीज और जेंट्स के लिए 2 लिफ्ट्स की सहूलत आपके बजट के मुताबिक। बुकिंग पैकेजेस AK कोहिनूर बैंक्वेट हॉल, टोली चौकी, हैदराबाद। BRS पार्टी तीसरी बार भी कामयाब होगी, 7 से 8 सीटों का होगा इजाफा। कांग्रेस ने तेलंगाना को बर्बाद कर दिया था, ऐवान असेंबली में वजीर आला का खिताब। मजलिस किसी की बी टीम नहीं है, कमजोर और पिछड़े तबकात का हाथ थामने वाली पार्टी है। दीगर रियासतों के मुकाबले तेलंगाना महफूज। 7000 अइम्मा और मुअज्जिनीन के मुशायरे के लिए अकबरुद्दीन अवैसी की कामयाब नुमाइंदगी। RTC मुलाजिमीन को सरकारी खिदमत में किया गया जम, ऐवान असेंबली में निदाई वोट से बिल मंजूर। और मशहूर इनकलाबी और अवामी शायर गदर का देहांत आखिरी दीदार के लिए लाल बहादुर स्टेडियम में रखा गया। पीर को आखिरी रसूमात। नाज़रीन, खबरनामा यहाँ इख्तिताम पजीर हुआ। अपने मेज़बान मास फारूकी को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।